أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم، صدق الله العظيم. نبي صلى الله عليه وسلم مؤمنين کے ساتھ خود ان کی جان سے بھی زیادہ تعلق رکھتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اللہ ہی کے لیے کسی دوسرے سے محبت کرے، اللہ ہی کے لیے اس کے دشمنوں سے بغض رکھے، اللہ ہی کے لیے خرچ کرے اور اللہ ہی کے لیے خرچ کو روکے، تو اس کا ایمان مکمل ہے،